السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب اللہ پاک کے فضل و کرم سے نہایت ہی تندرست ہوں گے۔ دوستو، آج کل ہر بندے کو موٹے ہونے کا یعنی باڈی بلڈنگ کا شوق چڑھا ہوا ہے۔ دوستو، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ نیچرل طریقے سے کوئی سٹیرائڈ یوز کیے بغیر آسانی سے ویٹ گین کر سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسا طریقہ بتا رہا ہوں جس کو اگر آپ 40 دن مسلسل استعمال کر لیں تو آپ کے وزن میں یقینی طور پر 8 سے 10 کلو گرام کا اضافہ ہو جائے گا۔ دوستو، کیلا ایک ایسا پھل ہے جو سارا سال آسانی سے ہر جگہ نہایت سستے داموں دستیاب ہوتا ہے۔ دوستو، آپ نے کرنا یہ ہے کہ روزانہ 4 عدد کیلے لینے ہیں عصر اور مغرب کے درمیان۔ کیلے کھا کر اوپر سے 1 گلاس نیم گرم دودھ پی لینا ہے۔ دوستو، یہ عمل آپ نے مسلسل 40 دن تک کرنا ہے۔ 1 ویک کے بعد سے ہی آپ کا ویٹ بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ دوستو، بہت ہی اچھا طریقہ ہے، اس نسخے سے میرے کئی دوست فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو میرا یہ نسخہ بے حد پسند آئے گا۔ دوستو، اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ دوستو، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔